أما بعد، قال الله تعالى: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يعلمون وقال الله تعالى إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل وقال الله تعالى وأوفوا بالعهود وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وقال النبي صلى الله عليه وسلم أربع من كن فيه كان منافقا خالصا ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها إذا اؤتمن خان وإذا حدث كذب وإذا عاهد غدر وإذا خاصم فجر أو كما قال عليه الصلاة والسلام درود پاک پڑھ لیجئے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے نہایت واجب الاحترام بزرگوں دوستوں اور نوجوان ساتھیوں پردہ نشین میری ماؤں بہنوں اور بیٹیوں اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام حجاج عظام مصلیان عظام اور جہاں جہاں تک آواز پہنچ رہی ہے ان آواز کو سننے والے ہمارے ہندو مسلم بھائیوں اور بہنوں میرے دوستو قرآن کی مختلف جگہوں سے میں نے دو تین آیتیں یا آیتوں کا ٹکڑا آپ کے سامنے پڑھا ہے اور ذخیرہ احادیث میں سے ایک حدیث آپ کے سامنے پڑھی ہے انشاءاللہ العزیز کچھ دیر گفتگو ہوگی پھر حضرت مولانا عبداللہ سالم چترویدی صاحب تشریف لائیں گے ان کی زبان سے آپ قیمتی نصیحتیں سنیں گے اور امید ہے کہ انشاءاللہ اس پر عمل بھی ہوگا سب سے پہلے اس جلسے کو سجانے والے جلسے کو پایہ تکمیل تک پہنچانے والے کو میں دل کی گہرائی سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ایسے ایک دور میں جس دور میں چاروں طرف اسلام کے خلاف پروپیگنڈے ہو رہے ہیں جہاں خود مسلمان اپنے اسلام کو مٹانے کے لیے سرگرداں پھر رہا ہے ایسے نازک وقت میں انہوں نے ایک دینی اجلاس کا انعقاد کیا لوگوں کو ایک بار اسلام اور
محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوچنے کا موقع فراہم کیا۔ میرے دوست بزرگوں، سچ بات یہ ہے کہ اسلام کو مٹانے کے لیے دنیا بھر کی قوم نے کوششیں کی ہیں اور آج بھی ان کی کوشش جاری ہے۔ سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت نبوت کا اعلان کیا تھا، لوگوں سے کہا تھا انی رسول اللہ الیکم جمیعا، کہ لوگوں میں تم سب کے پاس نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ لوگوں نے طرح طرح سے میرے آقا کو ستایا، پریشان کیا، راستوں پر کانٹے بچھائے گئے، حضور کو گھر سے بے گھر کیا گیا، پھر بھی ان کو چین نہیں آیا۔ طرح طرح کے سوالات کر کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو پریشان کیا جاتا، اسلام کو مٹانے کے لیے ہر ممکن کوشش کی جاتی، لیکن ان کی کوشش کبھی بھی رنگ نہیں لائی۔ اور میں امید کرتا ہوں، اللہ کا وعدہ بھی یہی ہے کہ قیامت کی صبح تک ان باطل پرستوں کی کوشش ناکام رہے گی۔ لیکن حق بات یہ ہے کہ مسلمان بھی کسی طرح سے پیچھے نہیں ہے۔ اسلام کو مٹانے کے لیے غیروں نے جو طریقے اختیار کیے تھے، اللہ کا فضل و کرم ہے، مسلمانوں نے ان کا ڈٹ کر مقابلہ کیا، ان کا منہ توڑ جواب دیا۔ بات جب آئی اسلام پر، آپ کو ایک واقعہ میں سنانا چاہتا ہوں کہ اسلام کو مٹانے کے لیے پہلے دور میں کس طرح پروپیگنڈے کیے جاتے تھے۔ ایک یہودی آیا، اس نے حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے کہا کہ میرے پاس تین سوال ہیں اور میں جانتا ہوں کہ ان تین سوال کا جواب کسی بھی مسلمان کے پاس نہیں ہے۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے کہا، تم بتاؤ تو صحیح تمہارا سوال کیا ہے، پھر دیکھو مسلمان اس کا جواب دے پاتا ہے کہ نہیں دے پاتا۔ انہوں نے کہا کہ میرا پہلا سوال یہ ہے کہ اللہ سے پہلے کون تھا، اللہ سے پہلے کون ہے۔ میرا دوسرا سوال کہ اللہ رب العالمین کا چہرہ کس طرف ہے، اور میرا تیسرا سوال یہ ہے کہ ابھی اس وقت اللہ تعالیٰ کیا کر رہا ہے۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے کہا، اے یہودی لابی، اگر تیرا سوال پورا ہو گیا تو تو اپنے اسٹیج سے اتر کے آ، کیونکہ سوال تو نے بھرے مجلس میں کیا ہے، جواب بھی میں بھری مجلس میں دوں گا۔ سوال تو نے اسٹیج پر کھڑے ہو کر کیا، جواب بھی میں اسٹیج پر کھڑا ہو کر دوں گا۔ اب وہ نیچے اترا، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اسٹیج پر تشریف لے گئے اور کہا کہ اے یہودی لابی، کیا تجھے گنتی کرنا آتی ہے، تو گنتی کرنا جانتا ہے؟ اس نے بڑے شوق سے کہا، ہاں میں گنتی میں ماہر ہوں۔ کہا، گن کر تو دکھاؤ ایک سے دس تک۔ تو انہوں نے کہا، ایک، دو، تین، چار، اس طرح دس تک گنا دیے۔ حضرت امام ابو حنیفہ نے کہا، اب اوپر سے نیچے کی طرف گنتی کر کے آؤ۔ تو اس نے کہا، دس، نو، آٹھ، سات، چھ، پانچ، چار، تین، دو، ایک۔ تو حضرت امام ابو حنیفہ نے کہا، اب بتاؤ ایک سے پہلے کیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ نہیں، ایک سے پہلے صفر، زیرو، ایک سے پہلے کچھ بھی نہیں ہے۔ تو امام ابو حنیفہ نے کہا کہ تو نے گنتی شروع کی تھی، شروع کیا تھا ایک سے، اور جب اوپر سے گنتی کر کے نیچے کی طرف آیا تو آ کر رکا ایک پر، ایک سے پہلے کچھ نہیں تھا، ایک سے شروع اور ایک پر ختم۔ تو جب دنیا کا ایک اور اس کی ابتدا ایک ہی سے ہے، اس سے پہلے کچھ نہیں، تو حقیقی معنی میں اللہ رب العالمین ہی ایک ہے۔ تو جب اللہ تعالی حقیقی ایک ہے تو اس ایک سے پہلے کوئی اور کس طرح ہو سکتا ہے؟ تیرا دوسرا سوال یہ تھا کہ اللہ رب العالمین کا چہرہ کس طرف ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے ایک موم بتی منگوائی، جس کو ہم لوگ شمع کہتے ہیں، شمع جلائی گئی،
اور امام ابو حنیفہ نے پوچھا، اے یہودی بتا اس شمع کی لو اور اس شمع کا چہرہ کس طرف ہے، اس شمع کی روشنی کس طرف ہے؟ تو اس نے کہا کہ اس کا اندازہ کرنا مشکل ہے، اور یوں ہی کہا جا سکتا ہے کہ اس موم بتی کا چہرہ اور اس کے اندر جو جلتی ہوئی آگ ہے، اس آگ کا چہرہ ہر طرف ہے۔ تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے کہا کہ جب دنیا کی آگ اور دنیا کی موم بتی کا چہرہ تو نہیں بتا سکتا اور کہتا کہ چاروں طرف ہے اس کا چہرہ، تو سن لے میرا خدا میرا رب وہ بھی چاروں طرف اس کے چہرے ہیں، چاروں طرف کی چیزوں کو وہ دیکھ رہا ہے، کوئی چیز اس کی نظر سے غائب نہیں۔ اور پھر کہا تیرا تیسرا سوال یہ تھا کہ اس وقت اللہ تعالیٰ کیا کر رہا ہے، اس وقت اللہ تعالیٰ یہی کر رہا ہے کہ مجھے عزت بخش رہا ہے، اور تجھ جیسے یہودی لابی کو اللہ تعالیٰ ذلت دے رہا ہے، اور ذلت اور رسوائی تیری مقدر بن گئی ہے۔ میرے محترم بزرگ دوستو، تو ایک امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی بات نہیں بلکہ ایسے ہزاروں لاکھوں کروڑوں علماء پیدا ہوئے جن کے سامنے اسلام کے خلاف ایسے مشکل سوال کیے گئے، لیکن انہوں نے اس کا منہ توڑ جواب دیا۔ لیکن آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ جو کام یہودیوں نے کیا تھا آج مسلمان وہی کام کر رہے ہیں۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہمارے یہاں کے غیور عالم دین سے ملاقات ہوئی، انہوں نے کہا کہ یہاں کے بھی حالات صحیح نہیں ہے، یہاں کے لوگ بھی جوا کے اندر مشغول ہیں، شراب نوشی کے اندر مشغول ہیں، ماں باپ کے ساتھ ناانصافی بدسلوکی کرتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ زیادتیاں کرتے ہیں۔ میرے محترم بزرگ دوستو، اگر آپ کو برا لگے تو خدا کے واسطے اپنے آپ کو یہ تاثر دیجئے کہ حق بات کڑوی ہوتی ہے اور اس کو گوارا کرنا چاہیے۔ لیکن بات صرف اس سرزمین کی نہیں، بات پوری دنیا کے مسلمان خطوں کی ہے، جہاں جہاں مسلمان آباد ہے مسلمانوں کے درمیان سے اسلام کی محبت نکل رہی ہے، تعلیمات رسول نکل رہی ہے، اب غیروں کا طریقہ اپنایا جا رہا ہے۔ میرے محترم بزرگ دوستو، حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی تکلیفیں اٹھائیں، کتنی اذیتیں برداشت کی، کتنی مصیبتوں کا سامنا کیا، او لوگوں اللہ کے رسول کی تکلیف کا آپ اندازہ کس طرح لگائیں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جنگ بدر میں قائم رہے، جنگ احد میں اللہ کے رسول کے دونوں دانت مبارک شہید ہوئے، اللہ کے رسول کے ہونٹ شہید ہوئے، اور ایک موقع پر جس کا نام ہے جنگ خندق، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تیز بھوک لگی، جس بھوک کی وجہ سے ایک صحابی آ کر کہنے لگے یا رسول اللہ بڑی شدت کی بھوک لگی ہے، اب برداشت نہیں ہوتا، یا رسول اللہ اپنا کپڑا اٹھا کر کہا دیکھیے میرے پیٹ پر پتھر بدا ہوا ہے۔ او لوگوں، اس وقت میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا کرتا اٹھا کر، اپنی چادر اٹھا کر دکھایا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیٹ پر دو دو پتھر بدے ہوئے تھے بھوک کی وجہ سے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ساری تکلیفیں برداشت کی تاکہ امت، جو گنہگار امت ہے، ان کو راستہ مل جائے۔ میرے محترم بزرگ دوستو، طائف کا وہ منظر آپ نے بھی سنا ہوگا، اور فضائل اعمال کے اندر بھی یہ واقعہ مرقوم ہے اور وہاں یہ تعلیم دی جاتی ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم طائف کا سفر اس وقت کیا جس سال اللہ کے رسول کی سب سے چہیتی بیوی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا انتقال ہوا، اسی سال حضرت خواجہ ابو طالب کا بھی انتقال ہوا۔ ابو طالب کا انتقال ہونے کے بعد کافروں نے چاروں طرف سے محمد عربی کو پریشان کرنے لگ گئے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ تصور ظاہر کیا کہ اب اس کی پناہ دینے والا کوئی نہیں ہے، اس کو بچانے والا کوئی نہیں ہے، اس کی دیکھ ریکھ کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ ابو طالب تھا جس کی عزت اکرام کی وجہ سے، جس کے خوف اور ڈر سے ہم محمد مصطفیٰ کو بے مہر چھوڑ دیا کرتے تھے، لیکن آج سے ایسا نہیں ہوگا۔ ظلم و ستم کا پہاڑ توڑا گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجبور ہو کر طائف کا سفر شروع کیا، اس مقصد سے کہ اگر طائف کے لوگ اسلام لائیں
طائف کے لوگ مسلمان ہو جائیں، طائف کے لوگوں کے اندر اسلام کی حمیت اور اسلام کی غیرت جاگ جائے، تو پھر ایک مسلمانوں کو قوت مل جائے گی، مسلمانوں کے پاس طاقت آ جائے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم طائف کا سفر کیا، لیکن طائف کے تین لیڈرز تھے، تین امیر تھے، ان امیروں کے پاس جب گئے تو ان امیروں نے کیا جواب دیا؟ ایک نے کہا او ہو، اللہ نے آپ ہی کو رسول بنا کر بھیجا۔ دوسرے نے کہا اللہ کو نبی بنانے کے لیے آپ کے علاوہ کوئی اور شخص نہیں تھا۔ تیسرے نے کہا کہ میں آپ کے ساتھ بات بھی کرنا نہیں چاہتا، کیونکہ اگر آپ سچ مچ اللہ کے رسول ہو، اگر آپ سچ مچ اللہ کے پیغمبر ہو، تو آپ کی بات کا انکار کرنا گویا خدا کے عذاب کو دعوت دینا ہے، اور میں آپ سے اگر آپ سچے رسول ہو تو آپ کی بات کا انکار نہیں کر سکتا، اور اگر آپ جھوٹے نبی ہو تو میں آپ جیسے جھوٹے رسول کے ساتھ بات کرنا بھی گوارا نہیں کرتا۔ آپ کو وہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو نکال دیا گیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان امیروں کے گھر سے باہر آئے اور یہ عہد کیا، پکا ارادہ کیا کہ اگر ان لیڈروں نے اسلام قبول نہیں کیا تو کوئی بات نہیں، ہم عام انسان کے پاس جائیں گے، اسلام کی حقانیت ان کے سامنے پیش کریں گے، ایک اللہ کی دعوت دیں گے، توحید کی دعوت دیں گے۔ لیکن ان عام لوگوں نے بھی اسلام کی طرف توجہ نہیں دی، اور چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو کہا یہ عرب کا پاگل آدمی ہے، اس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ اللہ کا رسول ہے، اس سے بڑا پاگل کوئی نہیں ہے، اس کو ڈھیلا مار کر، پتھر مار کر شہر سے نکال دو۔ او لوگو، وہ منظر یہ تھا کہ وہ چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں نے اپنے ہاتھ میں پتھر اٹھایا، اپنے ہاتھ میں ڈھیلا اٹھایا، اور ڈھیلا اللہ کے رسول کے بدن پر مارنے لگے۔ ان لوگوں کو معلوم نہیں تھا کہ جن پر ہم پتھراؤ کر رہے ہیں، جن پر ہم ڈھیلا بازی کر رہے ہیں، یہ وقت کا پیغمبر ہے، بلکہ پیغمبروں کا پیغمبر ہے، جن کو اگر نہ پیدا کیا جاتا، کائنات پیدا نہ کیا جاتا، جن و بشر نہ ہوتے، کائنات کی کسی چیز کا نام و نشان تک نہ ہوتا، ایسے اللہ کے پیغمبر کے بدن پر انہوں نے پتھراؤ کیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مار کھا کر تھک جاتے تھے اور بیٹھ جاتے تھے، لیکن ان ظالموں کو ترس نہیں آیا، اللہ کے رسول پر رحم و کرم نہیں آیا، دونوں بازو پکڑ کر اٹھا دیتے تھے اور پھر پتھراؤ بازی کیا جاتا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ آ کر کچھ دیر کے لیے آرام کرنے لگے۔ اللہ کے رسول نے وہاں ایک دعا کی۔